अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। गवर्नेंस किसी भी मुल्क के मुआशी, सियासी और इंतज़ामी उमूर को मुनज़्ज़म करता है और कौम की तरक्की में इसका एक अहम किरदार है। ये रियासती मशीनरी को सही से काम करने के लिए बहुत ज़रूरी है। गुड या बैड गवर्नेंस किसी भी कौम की तरक्की या उसके ज़वाल का बाइस भी बन सकता है। हुकूमती इदारों के अपने मामलात को सही से अंजाम देना, सियासी इस्तेहकाम, कानून की हुक्मरानी, पॉलिसी साजी पर अमल दरामद करने में अवाम की शिरकत, ये सब गुड गवर्नेंस का निचोड़ है। पाकिस्तान में शहरी और देही सतह पर मकामी हुक्काम, ज़मींदार, किसानों की अंजुमन, ट्रेड यूनियंस, NGOs, मजहबी रहनुमा, लैंड माफिया और ताकतवर अफराद गवर्नेंस पर असरअंदाज होते हैं। इसके अलावा मीडिया, इंटरनेशनल डोनर्स और मल्टीनेशनल कॉरपोरेशंस भी हुकूमती फ़ैसला साजी के अमल में अपना किरदार अदा करते हैं। गुर्बत, तवानाई की किल्लत, बेरोज़गारी, अमन व अमान और बदउनवानी हमारे मुल्क के लिए अहम चैलेंजेस हैं जिस पर काबू पाने के लिए हमें मुअस्सर गवर्नेंस की ज़रूरत है। गुड गवर्नेंस और बैड गवर्नेंस से मुताल्लिक़ कुछ और मालूमात हासिल करने के लिए हम अपने आज के मेहमान से आपकी मुलाकात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? वालेकुम सलाम, अल्लाह का शुक्र है। गवर्नेंस क्या होती है और इसमें कौन कौन से अवामिल शामिल होते हैं? गवर्नेंस सियासी इस्तेहकाम, हम आहंगी, ज़िम्मेदारी, शफाफियत, अकाउंटेबिलिटी, कानून की बालादस्ती, मसावत, अदल इंसाफ, बहामी ताउन, वसाइल का बेहतरीन और मसावी इस्तेमाल और मुअस्सर अवामी खिदमात पर चलाया जाने वाला निज़ाम होता है, और ये वो बुनियाद फराहम करता है जिस पर हुकूमत की इमारत खड़ी होती है। ये बताएं कि किसी भी मुल्क या स्पेशली पाकिस्तान के लिए गुड गवर्नेंस कितनी ज़रूरी है? किसी भी कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए गुड गवर्नेंस शर्त है। वो ममालिक जिन्होंने गुड गवर्नेंस के उसूलों पर अमल किया, वो दुनिया में एक नुमाया मकाम हासिल कर चुके हैं। तहम जो कौमें बैड गवर्नेंस का शिकार रहे, वो ज़िंदगी के तमाम मामलात में बहुत पीछे रह गए। पाकिस्तान भी उन्हीं में से एक है, और हमारी हुकूमतें गुड गवर्नेंस की क़याम में नाकाम रही हैं। पाकिस्तान में गवर्नेंस मॉडल क्यों नाकिस है? पाकिस्तान ने कई सियासी, मुआशी, जमहूरी और समाजी इनकलाबात का सामना किया है। आमिराना क़यादत, फ़ौजी मुदाखलत, इदारों का तसादुम, सियासी पोलराइजेशन, ब्यूरोक्रेसी, आइनी बहरान, ख़ानदानी सियासत, जागीरदाराना निज़ाम, बदउनवानी का कल्चर, ख़राब अदलिया, समाजी सताबंदी, अनपढ़ आवाम और गैर मुल्की मुदाखलतों ने न सिर्फ मुल्क में गुड गवर्नेंस की निफाज में रुकावट डाली है, बल्कि ये अवामिल मुल्क में बैड गवर्नेंस की बड़ी वजह भी रहे हैं। गुड गवर्नेंस के निफाज के लिए किन अवामिल का होना ज़रूरी होता है? गुड गवर्नेंस वो होती है जिसमें आवाम को सियासी रहनुमाओं की अकाउंटेबिलिटी, ज़रूरी मालूमात और तरीक़ेकार तक रसाई हासिल होती हो, और जहाँ सियासी रहनुमाओं को आवाम की खिदमत करने के लिए मुनासिब इख्तियार और ज़रूरी मराआत हासिल हों। सियासी रहनुमाओं और अवामी अहदेदारों की तरफ से किए गए इक़दामात की अकाउंटेबिलिटी गुड गवर्नेंस के लिए बहुत ज़रूरी है। तो पाकिस्तानी अवाम को हुकूमती मामलात में किस हद तक रसाई हासिल है? पाकिस्तान के लोगों को अवामी मालियाती इंतज़ाम से मुतालिक मालूमात तक बहुत महदूद रसाई हासिल है, जबकि वफाकी और सूबाई बजट सालाना शाये होते हैं। ज़िमनी बजट सिर्फ माली साल के इख्तिताम पर ज़ाहिर किए जाते हैं। इसी तरह न्यू कमिटमेंट्स, कैश मैनेजमेंट या इंटरनल ऑडिट को रिकॉर्ड करने का कोई प्रॉपर सिस्टम नहीं होता। पाकिस्तान ने ओपन गवर्नमेंट इनिशिएटिव में शामिल होने और 2016 में फिस्कल ट्रांसपेरेंसी के कमिटमेंट्स को पूरा करने का ऐलान किया था, लेकिन इस पर अमल दरामद के लिए अब तक कोई खास नेशनल एक्शन प्लान पेश नहीं किया गया। कमज़ोर हुकूमत या बैड गवर्नेंस से किसको फ़ायदा हासिल होता है? कमज़ोर गवर्नेंस अशराफिया को इदारों की इस्लाहात और उनके इंतज़ाम में मुदाखलत करने का मौका देती हैं, जो उनकी सियासी ताकत को ख़तरे में डालती हैं। ये तरीक़ेकार पाकिस्तान में आम है। पाकिस्तान की गवर्नेंस सिस्टम ने मुआशी, समाजी और सिक्योरिटी पॉलिसीज़ ने मुख्तलिफ़ अशराफिया की ग्रुप्स को जन्म दिया है, जो आज तक अपनी मुआशी और सियासी ताकत को बरकरार रखे हुए हैं। पाकिस्तान के ये अशराफिया या ताकतवर लोग कौन हैं? वैसे तो हर ताकतवर और बाअसर शख्स या इदारा पाकिस्तान में हुक्मरानी करता है, लेकिन ये 4 बाअसर लोग हैं जिन्होंने शुरू से पाकिस्तान पर अपना इक़्तिदार कायम रखा हुआ है और अपने मफादात के ख़िलाफ़ इस्लाहात को रोकने और अपनी ताकत को बरकरार रखने के लिए अपना असर व रसूख इस्तेमाल करते हैं। इन अशराफिया और ताकतवर लोगों में सरकारी मुलाजमीन, ज़मींदार,
صنعت کار اور فوجی افسران شامل ہیں۔ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ پاکستان میں گورننس سسٹم کو بہتر بنانے میں ہماری عدلیہ کا کیا کردار ہے؟ کسی بھی جمہوری معاشرے میں عدلیہ قانون کی حکمرانی کو برقرار رکھنے، انصاف کو یقینی بنانے اور اپنے شہریوں کے حقوق اور آزادی کے تحفظ میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ عدلیہ اختیارات کے غلط استعمال سے تحفظ فراہم کرتی ہے اور اس بات کو یقینی بناتی ہے کہ طاقتور قانون سے بالاتر نہیں ہے۔ یہاں طاقت اور پیسہ قانون کو موڑنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور انصاف کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ ہمیں ایسے بہت سے واقعات ملتے ہیں جہاں سپریم کورٹ پر دعویٰ بولا گیا ہو، ایسے الزامات لگائے گئے ہیں کہ ججز کو رشوت دی گئی، ڈرایا گیا اور اپنی مرضی کے فیصلے سنوائے گئے ہیں۔ ضروری ہے کہ پاکستان اپنی عدلیہ کی آزادی اور غیر جانبداری کو بحال کرنے کے لیے فوری اقدامات کرے اور تمام شہریوں کے لیے یکساں عدل و انصاف کا نظام ہو۔ لیکن گڈ گورننس کا وجود تعلیم کے بغیر بھی تو ناممکن ہے۔ جی بالکل، گڈ گورننس میں تعلیم کا ایک اہم کردار ہے جس پر توجہ دینے کی بہت ضرورت ہے۔ تعلیم کی فراہمی اور عوام میں بیداری پیدا کرنے سے ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالا جا سکتا ہے۔ گورننس کو بہتر بنانے میں پرائیویٹ سیکٹر کیسے اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ پرائیویٹ سیکٹر اپنی سروسز کی فراہمی میں اہم کردار ادا کر رہا ہے، خاص طور پر تعلیم اور صحت کے شعبے میں۔ بڑھتی ہوئی آبادی اور گورنمنٹ سیکٹر کی غیر مؤثر سروسز عوام کی مانگ کو پورا کرنے میں ناکام رہی ہے، جس کے نتیجے میں پرائیویٹ اسکولز اور پرائیویٹ ہاسپٹلز پورے پاکستان میں شہری اور دیہی علاقوں میں پھیل گئے ہیں۔ پرائیویٹ سیکٹر کو آبادی کے غریب طبقے کے لیے سستی اور معیاری سروسز پرووائڈ کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ گڈ گورننس کے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ہمارا میڈیا کیا کردار ادا کر سکتا ہے؟ ایک آزاد اور ذمہ دار میڈیا ملک کی تعمیر میں پازیٹیو کردار ادا کر سکتا ہے۔ میڈیا چاہے حکومت کی پالیسیز کو ہائی لائٹ کرے یا اس کی بدیانتی پر تنقید کرے، لیکن اس کی پروجیکشن متوازن ہونی چاہیے اور اس کے نتیجے میں پاکستان کا امیج نہیں خراب ہونا چاہیے، اور میڈیا کو پاکستان کا امیج دنیا کے سامنے پازیٹیولی پیش کرنا چاہیے۔ اچھا یہ بتائیں کہ صدارتی نظام کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ صدارتی نظام ملک کے سربراہ کے لیے مقررہ شرائط کے ذریعے استحکام فراہم کرتا ہے۔ صدر قانون سازی کے ذریعے آزادانہ طور پر منتخب ہوتا ہے، ریاست کے سربراہ اور حکومت کے سربراہ دونوں کے طور پر کام کرتا ہے، ایک واضح اور واحد قیادت کے ڈھانچہ فراہم کرتا ہے۔ یہ نظام یقیناً بیوروکریسی کو کم کر سکتا ہے اور پالیسی پر عمل درآمد کو مضبوط کر سکتا ہے۔ گورننس کے لیے کون سا نظام بہتر ہے، صدارتی یا جمہوری؟ اس سوال کا کوئی اسپیسیفک جواب نہیں ہے کہ ہمارے ملک کے لیے کون سا نظام بہتر ہے۔ یہ فیصلہ کسی بھی قوم کی تاریخ، ثقافت اور ترقی کے اہداف کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا جانا چاہیے۔ پارلیمانی یا صدارتی، کسی بھی نظام کے پراپر کام کرنے کے لیے ایک مضبوط قانونی اور انسٹیٹیوشنل فریم ورک کی ضرورت ہوتی ہے۔ پارلیمانی اور صدارتی نظام دونوں مختلف حالات میں کامیاب ثابت ہوئے ہیں۔ دنیا اب ڈیجیٹل دور میں داخل ہو گئی ہے، عوام کو تمام سہولیات ان کی فنگر ٹپس پر مل جاتی ہیں، تو کیا پاکستان میں ڈیجیٹل گورننس سسٹم کا نفاذ بہت مشکل کام ہے؟ ڈیجیٹل ٹیکنالوجیز کو اپنانا اور اس کا استعمال ملک کو جامع اقتصادی ترقی، بہتر تعلیم، بہتر صحت کی دیکھ بھال اور صاف شفاف طرز حکمرانی کی طرف بڑھا سکتا ہے۔ حکومت کو عام شہریوں تک انتظامی امور تک رسائی کو بہتر بنانا چاہیے اور سرکاری ملازمین کی کارکردگی کو بڑھانا اور عوامی وسائل کا انتظام کرنا چاہیے۔ گورننس کی ڈیجیٹلائزیشن عوامی خدمات کو بہتر بنا سکتی ہے، شفافیت کو بڑھا سکتی ہے اور افسر شاہی کی رکاوٹوں کو کم کر سکتی ہے۔ ڈیجیٹل شناختی نظام اور آن لائن سرکاری پلیٹ فارمز شہریوں کے لیے ضروری خدمات تک رسائی کو آسان بنا سکتے ہیں اور زیادہ مؤثر اور ذمہ دار گورننس ماڈل کو فروغ دے سکتے ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ اس پوڈ کاسٹ میں شرکت کرنے کا اور گورننس سے ریلیٹڈ امپورٹنٹ انفارمیشن شیئر کرنے کا۔ آپ کا بھی بہت شکریہ فار انوائٹنگ می ٹو ڈسکس دس انفارمیٹیو ٹاپک۔ جی تو ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری اس ڈسکشن سے ضرور کچھ نئی انفارمیشن حاصل ہوئی ہوگی۔ حکمرانی کا تصور اتنا ہی قدیم ہے جتنا انسانی معاشرہ۔ تمام انسان تنظیمی یا سیاسی طرز عمل سے قطع نظر وسائل کے زیادہ سے زیادہ استعمال کی خواہش رکھتے ہیں۔ پاکستان میں خوشحالی اور گڈ گورننس اس وقت تک خواب ہی رہے گی جب تک کہ ایک مخلصانہ اور ہماری قومی تبدیلی نہیں کی جاتی۔ اس لیے گڈ گورننس کے لیے کوششوں کا پیمانہ ملک میں آنے والی حکومتوں کی کارکردگی اور اخلاص پر منحصر ہے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ بیکاز یور سپورٹ مینز اے لاٹ ٹو us.
اگر آپ کو ہماری یہ کوشش پسند آئی ہے تو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کریں. کامنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیں. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.